جلال پور پیر والا تحصیل صدر سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی ملک محمد اشرف ڈیپال کی زیر قیادت جشن میلاد النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہر اور گرد و نواح کے عاشقان رسول نے شرکت کی، جو کہ مختلف راستوں سے گزرتے ہوئے مرکزی جلوس میں شامل ہوئے۔